अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ 10th क्लास। आप जानते हैं कि हमारा टॉपिक जो चल रहा है वो प्रिंट कल्चर है। प्रिंट कल्चर के हवाले से हमने देखा कि प्रिंट की वजह से एक तरफ तो हमने रेवोल्यूशन देखा, एजुकेशन को सेपरेट किया गया, स्कूल ओपन हुए और रीडिंग को आम लोगों तक पहुंचाया गया। इसके लिए हमने देखा कि वो कुछ ऐसे पेडलर्स एंगेज किए गए बुक सेलर्स की तरफ से, जिन्होंने छोटे छोटे पॉकेट साइज बुक्स को बाज़ारों और विलेज तक पहुंचाया। और इस तरह रोमन कैथोलिक चर्च ने अपनी तरफ से जो स्कूल्स का एक जाल बिछाया यूरोप में। लेकिन कुछ एप्रीहेंशंस भी थे जिनके प्रति हमने कल देखा कि वो 16वीं सेंचुरी में जो मेनोची एक मिलत था, उसने बाइबल की अपनी एक व्यू कायम की थी, इसको इंटरप्रेट किया था अपने अंदाज से, और इस तरह से दूसरे ख्यालात जो फैल रहे थे। तो इस वजह से बहुत से राइटर्स जो थे वो बहुत मुतफिक्र थे, वो बहुत इस बारे में थाटफुल थे कि ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि सैक्रेड टेक्स्ट जो हैं इससे इनकी वैलिडिटी जो है इस पर जो है शकूक पैदा होते हैं और आम लोगों की नज़रों में ये बिलीफ्स जो हैं गलत ख्यालात फैल रहे हैं। तो इस सिलसिले से वो हमने देखा कि एक इंडेक्स उन्होंने बनाया, चेक्स उन्होंने बनाए, प्रोहिबिटेड बुक्स का एक इंडेक्स बनाया और लोगों को मना किया गया, प्रोहिबिट किया गया कि आप ऐसे किताबों का मुताला न करें। और ये एप्रीहेंशंस थे। तो इसके साथ साथ आज का जो टॉपिक हमारा है वो प्रिंट कल्चर एंड फ्रेंच रेवोल्यूशन है। हम जानते हैं कि अक्सर लोगों का ख्याल है कि ये प्रिंट जो है मिड 19वीं सेंचुरी से कि लोग समझने लगे कि मिड 19वीं सेंचुरी से कि ये प्रिंटिंग जो है ये एक ज़रिया है तरक्की और खुशहाली का और एनलाइनमेंट का, यानी सही सोच और फ़िक्र और इल्म। एनलाइनमेंट यानी सही फैक्ट्स को जांचने का, सही उलूम को हासिल करने का एक ज़रिया था। इस तरह से प्रिंट की वजह से एनलाइटमेंट फैल गई, हर एक इंसान के ख्यालात बदले और इल्म तक रसाई हो गई। ज़्यादा से ज़्यादा बुक्स जो हैं मार्केट में आ गई और लोगों के ख्यालात बदले। अब लोग एक नए अंदाज से सोचने लगे, इनका इंटेलेक्ट, इनकी फ़िक्र, इनके आइडियाज़ जो हैं अब शेप होने लगे। अब वो चर्च का वो कंट्रोल जो था, वो प्रेशर जो था, अब धीरे धीरे उसमें कमी आने लगी और लोग अपने ख्यालात का इजहार करने लगे। तो इस तरह से अक्सर कहते थे कि लोग सोचने लगे कि ये बुक्स जो हैं, ये प्रिंटिंग जो है, ये सोसाइटी को अब लिबरेट करेगी, ये सोसाइटी को फ्री करेगी डिस्पोटिज्म से। यानी अब जुल्म और यानी टेरेनी एंड डिस्पोटिज्म हम एक ऐसे सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को कहते हैं जिसमें तमाम पावर्स जो हैं एक्सरसाइज करता है एक ही आदमी। तमाम पावर्स एक ही रूलर के हाथ में होते हैं और उस पर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल चेक नहीं होते हैं। वो जिस तरह चाहता है, उसकी एक अपनी टीम होती है और वो ऑल पावरफुल होता है, बगैर वो किसी अदालत और कॉन्स्टिट्यूशनल मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल लिहाज से न तो वो कॉन्स्टिट्यूशन का पाबंद है और न तो वो किसी अदालत का पाबंद है, और इसको हम मोनार्की कहते हैं। और यही एक डिस्पोटिक रूल जो था ये पूरे यूरोप में, बल्कि पूरे वर्ल्ड में हम देखते हैं वो 18th और 16th सेंचुरी में आम था। और ये इस तरह से जब प्रिंट आया तो लोगों के ख्यालात बदले और ये डिस्पोटिक ये सिस्टम जो था, डिस्पोटिक रूल जो था, एनार्की और एरिस्टोक्रेटी जो थी, एरिस्टोक्रेटिक रूलर जो थे, अब ये ट्रम्बल होने लगे। अब इनके ख्यालात और इनके प्रैक्टिसेस पर अब लोगों ने ये बातें करनी शुरू की और इनके जुल्म और जबर का लोगों ने अब खुलकर इसका इजहार होने लगा। और इस तरह से ये प्रिंट जो है एक किस्म का जरिया है टायरनी को ख़त्म होने का, यानी जुल्म और जबर का दौर जो है ये ख़त्म होने का एक जरिया है। तो दूसरी बात यह है कि अब लोग जो थे वो अब वाकिफ हो गए थे। अब इनका इंटेलेक्ट जो था, सोचने का अंदाज जो बदल गया था। अब लोग ये बहुत ही इंटेलेक्चुअली सोचते थे, अब वो लॉजिकली सोचने लगे और रैशनलिटी लोगों के जहनों में आ गई थी। तो इस तरह से अब लोग जो हैं अब क्वेश्चन करने लगे। अब ये रोमन कैथोलिक चर्च की
اس کی پریکٹس پر بھی اب بہت سے لوگوں نے جو ہے اب سوالات اٹھائے. تو اس طرح سے جو لوئس مرسیئر ایک ناولسٹ ہے فرانس کا، وہ کہتا ہے پرنٹ کے متعلق، جس طرح کہ ہم نے دیکھا کہ مارٹن لوتھر نے بھی پرنٹ کو کہا تھا کہ اٹ از دا الٹیمیٹ گفٹ آف گاڈ اینڈ دا گریٹسٹ ون. تو اسی طرح یہ لوئس مرسیئر جو ہے یہ بھی ایک ناولسٹ ہے فرانس کا، اس نے بھی یہ ڈکلیئر کیا کہ پرنٹنگ پریس از دا موسٹ پاورفل انجن آف پروگرس اینڈ پبلک اوپینین دیٹ وڈ سویپ ڈیسپوٹزم اوے. یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ یہ ناولسٹ کہتا ہے کہ یہ پرنٹنگ پریس جو ہے یہ ایک پاورفل مینز ہے، یہ ایک اہم ذریعہ ہے جس سے ہم ڈیسپوٹک رولرز جو ہیں اور ڈیسپوٹک آئیڈیاز جو ہیں، ڈیسپوٹک سوچ جو ہے، ڈیسپوٹک رول جو ہے، اس کو ختم ہونے کا ایک ذریعہ ہے پرنٹنگ. تو اس طرح سے پرنٹنگ کے بارے میں ہم دیکھیں، یہ پرنٹنگ سے جو ہے نئے نئے خیالات جو ہیں یہ مشہور ہو گئے اور یہ پاپولر بن گئے نئے خیالات، اور انلائنمنٹ لوگوں میں آ گئی. اب جو ہے اب لوگ جو ہیں کرٹیکلی سوچنے لگے، اب ہر ایک بات پر، حکمرانوں کی باتوں پر بھی اب کرٹیکل سوچ لوگوں کے ذہن میں آ گیا. اب لوگ جو ہیں ٹریڈیشنز اور کسٹمز اور سپرسٹیشن جو ہیں اس سے اب لوگ باہر آ گئے. اب لوگ زیادہ دیر تک ڈسپوٹزم اور سپرسٹیشن اور اسی طرح سے یہ جو اولڈ ٹریڈیشن اور کسٹمز ہیں اب ان پر کوسچنز ہونے لگے، سوالات ہونے لگے. اور اس طرح سے لوگوں میں جو ہے ایک ریشنل تھنکنگ آئی، ایک جو ہے ایک نئے انداز سے لوگ سوچنے لگے، اور ایک جو ہے ایک سوچنے کا انداز جو ہے یہ بدل گیا، اور اب لوگ بہت ہی محتاط انداز سے، بہت ہی صحیح انداز سے سوچنے لگے. اس طرح سے پرنٹنگ نے ایک نیا کلچر ڈیولپ کیا ڈائلاگ کا، کہ اب لوگ ڈائلاگس اور ڈیبیٹس کہتے تھے. یعنی اب سوسائٹی میں جو چیزیں ہوتی تھی، جو ٹھیک تھا اس پر، جو ٹھیک تھا وہ ٹھیک، اور جس میں کوئی خرابی تھی، جس میں کوئی شکوک تھے، تو اس پر ڈیبیٹس بھی ہونے لگے، ڈسکشن بھی ہونے لگے. اور جو ایگزسٹنگ انسٹیٹیوشنز تھے ان کو ایویلویٹ کیا گیا، یعنی ان کو نئی طرح سے مطلب سوچنے لگے. یعنی لوگ جو اسٹیبلش انسٹیٹیوشنز تھے، رومن کیتھولک چرچ کے جو پریکٹسز تھے، اور جو ان کے جو روایت تھے، رسم تھے، اور ان کے جو مطلب لاز تھے، ان پر لوگوں نے اب سوچا اور ان کو ایویلویٹ کرنے کی کوشش کی. اور اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اب جو ہیں ان کی بلیفس پر اور اس طرح سے کوسچنز ہونے لگے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ 1870 سے جو لٹریچر نے اب جو ہے یہ لٹریچر جو تھا یہ اب اس میں سے ایک مطلب کرٹیسائز ہونے لگا اور ریشنلٹی پیدا ہو گئی. اب کارٹونز اور کیریکیچرز کے ذریعے سے اب جو ہے لوگوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. اور اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اب یہ جو مونارکی جو تھی، یہ اب لوگ جو تھے اب یہ وہ سوچنے لگے اس انداز سے بھی کہ یہ مونارکس جو ہیں، یہ رومن کیتھولک چرچز جو ہیں، یہ جو ہماری جو حکمران طبقہ جو ہے یہ اپنی خوشیوں میں، موج مستیوں میں اور تمام فیسلٹیز اویل کرتے ہیں، جبکہ عام لوگ جو ہیں مصیبت اور ہارڈ شپس کا جو ہے شکار ہو رہے ہیں، اور لوگ جو ہیں یہ ظلم اور ستم سہ رہے ہیں. اور لوگ جو یہ جو رولنگ کلاس جو ہے یہ بڑے بڑے بنگلوں اور محل خانوں میں ہوتے ہیں اور تمام ایمینٹیز اور فیسلٹیز اویل کرتے ہیں، جبکہ عام لوگ جو ہیں یہ پریشانی کی زندگی گزارتے ہیں، ان کے لیے کوئی حالت نہیں ہے. اور پیزنٹری کلاس کا بھی یہی حال تھا، اور ورکنگ کلاس جو تھا، مطلب یہ انڈسٹریل کلاس جو تھا، جو لیبر کلاس تھا، اور پیزنٹری کلاس ہے، یہ سارے لوگ جو تھے یہ اب ان کے ذہنوں میں ایک فکر آئی کہ اب لوگ اس انداز سے سوچنے لگے کہ یہ قانون جو ہے یہ ہر ایک کے لیے ایک ہونا چاہیے. اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جب نئے آئیڈیاز آئے اور اس طرح سے یہ ایک بنیاد بنی، پرنٹ ایک بنیاد بنا فرینچ ریولوشن کا. اور اس ڈسپوٹک رول جو ہے اس کے خلاف جو ہے اب آواز جب اٹھنے لگی، ہر کوارٹر سے اب کرٹیسائز ہونے لگا، اور ان کی عیش عشرت کو دیکھ کر عام لوگ جو ہیں مشکلات کے شکار تھے. اب لوگوں پر جو ہے مشکلات کے پہاڑ ٹوٹ رہے تھے. اب لوگوں نے اس کے خلاف آواز اٹھائی، اور اس طرح سے یہ جو ریولوشنری آئیڈیاز جب لوگوں کے ذہنوں میں آئے، اور اس نے جو ہے فرینچ ریولوشن کو ایڈوکیٹ کیا، فرینچ ریولوشن کو پاپولرائز کیا. اس طرح سے کہا جانے لگا کہ 1870 سے جو ہے اب فرینچ ریولوشن کے جو آئیڈیاز تھے
تو جو اب تک کھل کر نہیں سامنے آتے تھے، اور پرنٹنگ کی وجہ سے جو ہے اب لوگوں نے نئے انداز سے ڈیبیٹس اور ڈسکشن کے ذریعے سے، اور یہ جو پریکٹسز تھے ان پر سوچنے لگے، اور کوشچنز بھی ہونے لگے، جو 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 مطلب جو انسٹیٹیوشنز تھے، جو پریکٹسز تھے، جو انداز حکومت تھا، اس ساری چیزوں پر لوگ سوچنے لگے، اور اس نے فرینچ ریولیوشن کو پاپولرائز کیا، اور جو کہ پھر ایک ایسی صورت میں اٹھا جس نے پھر اس ڈسپوٹزم کا خاتمہ کر دیا، اور ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ کی بنیاد پڑی جو پارلیمنٹری پرنسپلز پر پھر چلی۔ تو آج کے لیے یہ کافی تھا، کل انشاءاللہ آگے ہوگا۔